बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन कराम, अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर ज़ियाउल हक शम्सी आपसे मुखातिब है। आज 29 दिसंबर 2021। दोस्तों ने बताया कि तारीख़ शुरू ही में बता दिया करो ताकि सनद रहे। बहुत शुक्रिया। आज की नशिस्त में इंशाअल्लाह ताला सूरह अल-बकरा की आयात नंबर 101 से लेके 110 तक की तिलावत, मुंतखब आयात की, और मुकम्मल आयात का तर्जुमा सैयद अबुल आला मौदूदी के तफ़हीमुल कुरान से, और उन तमाम आयात का उमूमी मफ़हूम से बनाया हुआ मेरा अपना मंजूम तर्जुमा इंशाअल्लाह पेश करूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से, बड़ा मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। वलम्मा जाअहुम रसूलुम मिन इंदिल्लाहि मुसद्दिकुल लिमा मअहुम नबज़ा फरीकुम मिनल लज़ीना ऊतुल किताबल्लाहि वराअ ज़ुहूरिहिम कअन्नहुम ला यालमून। और जब उनके पास अल्लाह की तरफ से कोई रसूल उस किताब की तस्दीक और तायीद करता हुआ आया जो उनके यहाँ पहले से मौजूद थी, तो इन अहले किताब में से एक गिरोह ने किताब अल्लाह को इस तरह पसे पुश्त डाला गोया कि वो कुछ जानते ही नहीं, और लगे उन चीज़ों की पैरवी करने जो शयातीन सुलेमान की सल्तनत का नाम लेकर पेश किया करते थे। हालांकि सुलेमान ने कभी कुफ्र नहीं किया। कुफ्र के मुर्तकिब तो वो शयातीन थे जो लोगों को जादूगरी की तालीम देते थे। वो पीछे पड़े उस चीज़ के जो बाबुल में दो फरिश्तों यानी हारूत और मारूत पर नाजिल की गई थी। हालांकि वो फरिश्ते जब भी किसी को इसकी तालीम देते थे तो पहले साफ तौर पर मुतनब्बिह कर दिया करते थे कि देख, हम महज एक आजमाइश हैं, तू कुफ्र में मुब्तला ना हो। फिर भी ये लोग उनसे वो चीज़ सीखते थे जिससे शौहर और बीवी में जुदाई डाल दें। जाहिर था कि ये उसने इलाही के बगैर वो इस ज़रिए से किसी को भी ज़रर ना पहुंचा सकते थे, मगर इसके बावजूद वो ऐसी चीज़ सीखते थे जो खुद उनके लिए नफ़ा बख्श नहीं बल्कि नुकसानदेह थी। और उन्हें खूब मालूम था कि जो चीज़ इसका ख़रीदार बना उसके लिए आखिरत में कोई हिस्सा नहीं। कितनी बुरी मता थी जिसके बदले उन्होंने अपनी जानों को बेच डाला। काश उन्हें मालूम होता, अगर वो ईमान और तक़वा इख्तियार करते तो अल्लाह के यहाँ इसका जो बदला मिलता वो उनके लिए ज़्यादा बेहतर था। काश उन्हें खबर होती। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़ूलू राइना वक़ूलु उन्ज़ुरना वस्मऊ वलिल काफ़िरीन अज़ाबुन अलीम। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, रायना ना कहा करो बल्कि उन्ज़ुरना कहो और तवज्जो से बात को सुनो। ये काफिर तो अज़ाब अलीम का मुस्तहिक हैं। ये लोग जिन्होंने दावत हक़ को कबूल करने से इनकार कर दिया है, ख्वाह अहले किताब में से हों या मुशरिक हों, हरगिज़ ये पसंद नहीं करते कि तुम्हारे रब की तरफ से तुम पर कोई भलाई नाजिल हो, मगर अल्लाह जिसको चाहता है अपनी रहमत से चुन लेता है, वो बड़ा फजल फरमाने वाला है। सुभान अल्लाह। हम अपनी जिस आयात को मनसूख कर देते हैं या भुला देते हैं उसकी जगह उससे बेहतर लाते हैं, या कम अज़ कम वैसी ही। क्या तुम नहीं जानते कि अल्लाह हर चीज़ पर कुदरत रखता है।
بے شک اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ کیا تمہیں خبر نہیں ہے کہ زمین اور آسمانوں کی فرما روائی اللہ ہی کے لیے ہے اور اس کے سوا کوئی تمہاری خبر گیری کرنے اور تمہاری مدد کرنے والا نہیں ہے۔ پھر کیا تم نے اپنے رسول سے اس قسم کے سوالات اور مطالبے کرنا چاہتے ہو جیسے اس سے پہلے موسیٰ سے کیے جا چکے ہیں؟ حالانکہ جس شخص نے ایمان کی روش کو کفر کی روش سے بدل دیا وہ راہ راست سے بھٹک گیا۔ اہل کتاب میں سے اکثر لوگ یہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح تمہیں ایمان سے پھیر کر پھر کفر کی طرف پلٹا لے جائیں، اگرچہ حق ان پر ظاہر ہو چکا ہے، مگر اپنے نفس کی حسد کی بنا پر تمہارے لیے ان کی یہ خواہش ہے۔ اس کے جواب میں تم عفو و درگزر سے کام لو یہاں تک کہ اللہ خود ہی اپنا فیصلہ نافذ کر دے۔ مطمئن رہو کہ اللہ تعالی ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے یا قدرت رکھتا ہے۔ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّن خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ۔ نماز قائم کرو اور زکوٰۃ دو، تم اپنی عاقبت کے لیے جو بھلائی کما کر آگے بھیجو گے اللہ کے ہاں اسے موجود پاؤ گے۔ جو کچھ تم کرتے ہو وہ سب اللہ کی نظر میں ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ سبحان اللہ۔ ناظرین کرام، اب ان تمام آیات کا منظوم ترجمہ انتہائی آسان زبان میں پیش کروں گا تاکہ آپ کو یہ پورا کا پورا مفہوم ان تمام آیات 101 سے لے کے 110 تک سمجھ میں آ جائے۔ لیکن یاد رہے تلاوت جب بھی کریں ترجمے سے کریں، مکمل ترجمے سے۔ میرا منظوم ترجمہ محض آپ کی آسانی کے لیے۔ اللہ کی آیات سے انکار کیا، توڑا عہد تم نے، کفر کیا، ایمان سے انکار کیا تم نے۔ اللہ نے بھیجی کتاب بھی، رسول بھی، مانا نہیں تم نے، رسول بھی، کتاب بھی۔ سلیمان کی حکومت میں پیروی کی، شیاطین کی، جادو کیے ہاروت و ماروت نے، گزرے آزمائش سے، بے شک صلہ ملے گا، لائے گا جو ایمان، مت کہو رائے نہ، محض انظر نہ کہو تو۔ کافر نہ فیض پائیں گے، مشرک بھی نہیں، اللہ کا فضل و کرم مومن کے لیے ہے۔ اللہ کا فضل و کرم مومن کے لیے ہے۔ منسوخ اگر کر دی اپنی ہی کوئی آیت، سن لو، قادر ہے وہ اپنی ہی آیات پہ نئی، سن لو، قادر ہے وہ اپنی ہی آیات پہ نئی۔ دونوں جہاں ہیں اس کے، کرتے ہو کیوں سوال؟ دونوں جہاں ہیں اس کے، کرتے ہو کیوں سوال؟ موسیٰ سے بھی کیے بھٹکے ہوئے لوگوں نے، موسیٰ سے بھی کیے بھٹکے ہوئے لوگوں نے، مصروف ہیں اہل کتب، پھیر دیں کفر میں تم کو۔ کتنی آسانی سے بیان کیا میں نے۔ مصروف ہیں اہل کتب، پھیر دیں کفر میں تم کو، حسد ہے معاف کرو، اللہ بے نیاز ہے۔ قائم کرو صلاۃ و زکوٰۃ، بھیجو نیکیاں۔ یہ پنچ لائن ہے ناظرین کرام، یہ پنچ لائن ہے۔ قائم کرو صلاۃ و زکوٰۃ، بھیجو نیکیاں، قائم آئیں گی کیونکہ رب دیکھ رہا ہے، کام آئیں گی کیونکہ رب دیکھ رہا ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ بس اللہ کا حکم ہے نیکیاں کرو اور خاموشی سے میری طرف روانہ کر دو، بلکہ تمہیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں، میرے فرشتے تمہارے کندھوں پہ بیٹھے ہر چیز لکھ رہے ہیں۔ وہ ہر چیز پہ قادر ہے، بے نیاز ہے، آپ کے ہر عمل کو جانتا ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ اردو کے سبق میں ناظرین کرام، ماوا ٹرسٹ اسکول کے بچے جو آج کل موسم سرما کی چھٹیاں گزار رہے ہیں، بہت اچھے جملے بنا کے بھیجے۔
لفظ تھا انجام. بہت شاندار جملے بنائے، اس لیے اب میں مزید کوئی نیا جملہ نہیں بناؤں گا، بلکہ آج کا سبق ہے نیا جملہ بنائیے. احاطہ، احاطہ. لفظ کو سمجھیے، مطلب تلاش کیجئے، بزرگوں سے پوچھئے، ٹیچروں سے پوچھئے، لغت میں دیکھیے، جملہ بنائیے اور کمنٹس میں روانہ کیجئے. انشاءاللہ اگلی نشست میں اس پہ بات کریں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.